السلام علیکم فرینڈس، کیا حال چال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہے جناب والی؟ اس وقت میں موجود ہوں پیالہ جھیل. بالکل جی، آپ نے بالکل درست سنا، میں اس وقت موجود ہوں پیالہ جھیل میں، نران ککھان کے بالکل قریب آ گیا. آپ وہ لوگوں کو شاید سنا ہو آپ نے پہلے بھی. تو ابھی ہم پہنچے تھے ادھر، تو میں نے سوچا اس کی ویڈیو بھی بنا لی جائے. چھوٹی سی ویڈیو ہوگی، تقریباً لگ بھگ 4 سے 5 منٹ کی. جی یہ دیکھیں، یہ والا جو راستہ ہے یہ نوری ٹاپ کی طرف جاتا ہے، یہاں سے نکل کے نا واٹر گنڈی سے نکلتا ہے اور یہاں سے یہ آتا ہے نوری. یہ پیالہ جھیل ہے جی. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ چھوٹا سا کلپ، چھوٹی سی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک مائی ویڈیو. اللہ حافظ.